صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہمارے بارے میں آپ کو کوئی اندیشہ ہے؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا تمام لوگوں کے دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، جیسے چاہتا ہے وہ پھیر دیتا ہے۔ اللہ سے دعا کیا کرو اللہ ہمارے دلوں کو دین پہ پھیرے، اللہ ہمارے دلوں کو ایمان پہ قائم اور دائم رکھے، وگرنہ بد نصیب ہے وہ انسان جس کا دل رحمان پھیر دے۔ اللہ سے دعاؤں میں ہمیشہ استقامت کی دعا کیا کرو، اللہ جو توحید تو نے ہمیں سکھائی ہے اسی پہ زندہ رکھنا، اسی پہ موت دینا۔ ہماری موت اس حال میں آئے کہ ہم لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتے ہو۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرمائے، اللہ ہمیں زندہ رکھے، ایمان پہ رکھے، موت دے تو اس حال میں دے۔ اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہو هو الغفور الرحیم۔